बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ादारी network.com, तकदंग आज़ादारी network.com और ISO के प्लेटफॉर्म से सैयद वकार हमदानी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मोमिनीन कराम, हमारे लिए ये कुछ नसीबी है कि हमारे साथ मुल्क के मारूफ नवाखान मर्द मुजाहिद सैयद अली सफदर रिजवी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो हम इनके बेहद ममनून हैं कि उन्होंने हमारे वेबसाइट के लिए ISO के नौजवानों के लिए वक्त निकाला। हम इनसे सवालात करेंगे कुछ इनके अपने बारे में। जी सैयद अली सफदर, आप अपने कैरियर के हवाले से बताएं कि कब आपके कैरियर का आगाज़ हुआ? आया आपने किसी से मुतासर होकर ये नौखानी वगैरह शुरू की या ये आपका बचपन का शौक़ था? औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। शुक्रगुज़ार हूँ उस परवरदिगार का जिसने तौफ़ीक़ दी मोहम्मद व आलि मोहम्मद के सदक़े कि मुझे एक ना कि सिर्फ़ एक इंसान होने के नाते इस दुनिया में खल्क़ किया, बल्कि एक ऐसे घराने में जहाँ मज़हब इस्लाम और जहाँ पर हकीकी मज़हब इस्लाम शियत मोहम्मद वाले मोहम्मद से मसरूफ़ रखने वाले सारे अफराद थे। उस परवरदिगार का बहुत एहसान है कि उसने ये तौफ़ीक़ दी कि जब घर वालों की जो तालीम दी हुई थी और दीन की जो तालीम मिली हुई थी उससे ये मालूम हुआ कि इस ज़िंदगी का कुछ मकसद है। जैसे मौला अली फरमाते हैं कि हर इंसान के अंदर कोई ना कोई क्वालिटी होती है, कोई ना कोई खुसूसियत होती है। ये इंसान को खुद समझना चाहिए कि उसके अंदर क्या खुसूसियत है कि जिसके ज़रिए से वो अपने माशरे की, दीन की और अपने घर वालों की या पूरे माशरे की या दीन की खिदमत कर सकता है। तो खुदा का एहसान है, ये कोई शौक़ नहीं मेरा कि जिसमें मैंने ये शौक़ किसी को देख के शौक़ पैदा हुआ हो कि बस इस तरह नवाखानी करूँ, नहीं। बल्कि पहले खुदावंद आलम ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इलाक़ाई सतह पे जब छोटा बचपन में हमने नवाखानी की तो मोटिवेट किया हमारे बुज़ुर्गों ने, सीनियर्स ने। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये फ़िक्र दी, सोच दी कि हमारे अंदर किस तरीके से हमने नवाखानी करना चाहिए, करबला का क्या मकसद है, करबला का पैगाम है, हकीकी करबला क्या है, इमाम हुसैन का पैगाम क्या है, वक्त के इमाम की जो पैगाम है वो क्या है, हमारे नौजवानों के अंदर वक्त के इमाम की जो मार्फत होना चाहिए, उसकी बेदारी होना चाहिए। ये सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह तमाम उलमा कराम की तकारीर से, मजालिस से, मैं मजालिस बहुत सारी जो बचपन में मजालिस में जाते थे उन तमाम मजालिस से मिली, अपने बुज़ुर्गों से मिली, अपने सीनियर से मिली। इस अंदाज से मैंने स्टेप बाय स्टेप अपना काम किया। अच्छा अली सफदर भाई, हमें आप ये बताएंगे कि किस शायर का जो है आप कलाम जो है वो ज़्यादा पढ़ते हैं और किस जो है शायर को आवामी हलकों के अंदर ज़्यादा जो है पज़राई मिलती है जिसका कलाम जो पढ़ने से? दरअसल शौरा का अगर आप देखें तो शौरा काफ़ी हैं, शायर कोई एक नहीं है। अब अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान के अंदर बल्कि हिंदो पाक के अंदर काफ़ी शौरा हैं मौजूद। और अब जो सिलसिला जो सूरत हाल सामने है उसमें माशाल्लाह नए नए शायर काफ़ी हैं। मगर जिन शौरा को मैं पढ़ता हूँ उनमें सर फहरिस्त नाम जो है मरहूम प्रोफेसर वफ़ा कानपुरी साहब, जिनका कलाम था आकाश में भी होता मैदान करबला में। जी कई कलाम थे उनके, उसमें खुदा है ही आरज़ू में इमाम ज़िमा का सिपाही बने, खुदा रा या इमाम मिले शहीद होने का इशारा या इमाम। उसके अलावा सरफराज अब्बास साहब जिनके कलाम आपने सुने होंगे, अल्लाह मुझे लश्कर मदी से दुआ करोगे ज़हूर इमाम हो जाए अली अली मूसा रज़ा। इसके अलावा डॉक्टर लाल नक़वी से उनके कलाम माशाल्लाह के उठो ए हुसैनी जवानों उठो, ज़हूर इमाम ज़मा है करीब, हम या हुसैन करते रहेंगे। उसके अलावा प्रोफेसर सिद्ध जाफ़र साहब जब इमाम आएंगे उनका कलाम है, उनका कलाम था ए मेरी बहन ए पर्दा ना फिर मैं शर्म से गड़गड़ जाता हूँ। उसके अलावा हमारे शायर हैं कमर हसनैन साहब, जिनके कलाम इस साल भी है, पहला कलाम उनका है तैयार हैं हम लोग, बेदार हैं हम लोग। उसके अलावा शारद दिलवी साहब हैं, घायल मेरेठी साहब हैं, फरत पंजतनी साहब हैं, हसन अकबर कमाल साहब हैं जिनके कलाम मैंने पढ़े, प्रोफेसर हसन अकबर कमाल साहब, उनका कलाम माशाल्लाह उसको मौजूद है हमारे इस पर। उसके अलावा हमने और बहुत से शायर हैं जिनके नाम अभी जहन में नहीं है, तो इन शौरा के नाम पढ़े और माशाल्लाह काफ़ी शौरा हैं जो अब पाकिस्तान के अंदर
اچھا صفدر بھائی اپنے بارے میں کچھ بتائیں کہ یہ نوخانی آپ کا آیا پروفیشن ہے یا اپنی کیا کہتے ہیں سیلرٹی بھی آپ کوئی جاب وغیرہ کرتے ہیں؟ اپنی ایجوکیشن کے بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیے. پہلے بھی ایک سوال بھائی کر رہے تھے. دراصل ایسا ہوا کہ میں نے انٹر کے بعد پیٹرومین سے ڈگری حاصل کی کمپیوٹر سائنس کی, اور اس کے بعد الحمدللہ میری جاب نیشنل ریفائنری میں, آئل ریفائنری جو ہے کراچی میں, اس میں الحمدللہ ہوئی, لیکن کوئی پرماننٹ نہیں ہے, وہ کانٹریکٹ بیسس پہ. تو یہ بھی ایک سمجھ لیں کہ شاید ہم سمجھتے تھے کہ ہم لوگ پرماننٹ نہیں ہو رہے, تو شاید ہو سکتا ہے بیوی نے ہمارے لیے یہ کوئی ایک اس کی وہ رکھی ہوگی, کیونکہ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اگر پرماننٹ ہوتے ہیں تو آپ کو پراپر طریقے سے اس میں ٹائم دینا پڑتا ہے. کانٹریکٹ بیسس میں یہ ہوتا ہے, ظاہر سی بات ہے اس میں آپ کچھ چھٹیاں ہو جائے تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں, سیلری ڈیڈکٹ ہو جاتی ہے. تو میں ایز اے وہاں پر آئی ٹی ڈپارٹ کے اندر ایز اے پروگرامر کی حیثیت سے جاب کرتا ہوں. اس کے علاوہ جو دوسرا سوال آپ کا کیا ہے؟ یہ پروفیشن ہے آپ کا؟ نہیں, نوخانی میرا پروفیشن نہیں ہے. نوخانی بالکل یہ اہل بیت کے دی ہوئی ایک نعمت ہے, اہل بیت کے گھرانے سے ملی ہوئی ایک نعمت ہے. جناب فاطمہ زہرا کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ مجھے اس کام کے لیے چنا, اور جتنے نوخان ماشاء اللہ نوخانی کرتے ہیں, یہ ان سب کے لیے شکر کا مقام ہے کہ بی بی نے ان کو اپنے پیغام کے لیے, اپنے مظلوم فرزند کے اس مشن کو آگے بڑھانے کے لیے چنا ہے. تو یہ میرا پروفیشن نہیں ہے, یہ میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں, میں اپنی زندگی کا مشن سمجھتا ہوں, اسی لیے الحمدللہ جگہ جگہ. اچھا صفدر بھائی, ملک کی جو حالات آپ کے سامنے ہیں, یہ دہشت گردی, یہ بم بلاسٹ, اس کے باوجود آپ گھبراتے نہیں ہیں اس طرح آپ سفر کرتے ہیں یہاں پہ؟ دیکھیے, انسان کی زندگی کے اندر دونوں چیزیں ہیں, یعنی کہ اس کے کہتے ہیں نا انسان کے دل کے اندر دونوں چیزیں آتی ہیں, ایک نفس اور اس کا ڈر اور خوف دونوں رہتا ہے. لیکن جب مشن اگر انسان کا سامنے ہو, منزل انسان کے سامنے ہو, تو پھر اس کے بعد آپ کو کوئی چیز, جیسے شب عاشور امام حسین علیہ السلام کے اصحاب تھے. جب امام حسین نے اپنے چراغ کو گل کیا تو انہوں نے پوچھا, انہوں نے کہا کہ تم میں سے جو جانا چاہے چلا جائے, میں تم کو جنت کی ضمانت دوں. مگر انہوں نے کیوں کہا؟ کیونکہ ان کے سامنے ایک بالکل واضح, سامنے بالکل اس کی منزل تھی کہ یہ حق ہے, اس راہ پہ چلتے ہوئے یہ موت نہیں ہے, یہ اصل زندگی یہاں سے شروع ہوگا. تو جب انسان کی زندگی کے اندر یہ چیز واضح ہو جاتی ہے کہ ہم جس راہ پہ چل رہے ہیں کربلا کی, اس راہ پہ اگر آپ صحیح وے میں چل رہے ہیں, اپنے وقت کے امام کے حوالے سے کام کرتے ہوئے چل رہے ہیں کہ اپنے وقت کے امام کے حوالے سے, تو پھر انشاءاللہ عزیز آپ کو کوئی کام نہیں اور کوئی ڈر نہیں. اچھا صفدر بھائی, یہ بتائیں کہ آپ کس نوخان کو جو ہے نا اگر سننا چاہیں تو کس کو سنتے ہیں, کس کو پسند کرتے ہیں؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. الحمدللہ میں شکر ہے خدا کا, بڑے سے لے کے ٹاپ سے لے کر اینڈ تک جتنے بھی نوخان ہیں سب کو الحمدللہ سنتا ہوں, اور کسی کوئی ایسی نہیں ہے کہ جس میں کسی سے کوئی جیلس کی یا کوئی وہ ہو, بلکہ سب نوخان سنتا ہوں. اچھا بھائی, یہ آپ جو نوخانی کرتے ہیں اس کے لیے آپ کو ریاضت وغیرہ کرتے ہیں؟ اگر کرتے ہیں تو کتنے ٹائم آپ اس کے لیے؟ ریاضت ہر چیز کی ہے, ظاہر سی بات ہے, بغیر ریاضت کی کوئی چیز نہیں ملتی ہے, لیکن کوئی پراپر طریقے سے, ظاہر سی بات ہے کہ جو میرے سننے والے ہیں, ہو سکتا ہے یہ انٹرویو کچھ سینئرز بھی سنیں گے, تو میں نے کوئی پراپر طریقے سے کوئی راگ راگنیاں تو خیر نہیں سیکھی, لیکن ہاں ضرور ہے, سید جعفر صاحب ہو گئے, سینئر ہیں استاد سید جعفر صاحب, ان کے کلام سنے ہیں, اور دوسرے سچے بھائی ہیں, دوسرے لوگ, ان تمام سینئر سے سیکھا ہے, ان کو سنتے ہوئے سیکھا ہے. لیکن کبھی ایسے نہیں, بلکہ سید جعفر صاحب سے تو اکثر نشست بھی رہی ہے, تو الحمدللہ انہوں نے کافی اچھا خاصے ہم ہیں وہی سوال ہے. ہمارے مومنین کرام, ہماری جو ہے وہ نشست کا ابھی وقت ہمارے پاس نہیں رہا. آخری سوال ہم ان سے یہ کریں گے کہ وہ عزاداری network.com اور ISO کے نوجوانوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں تو ہم آپ کو. میں اپنے تمام برادران کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ جو کام کریں پراپر وے میں کریں, یکسوئی کے ساتھ کریں, مستقل مزاجی کے ساتھ کریں, کیونکہ ہم لوگ بعض ٹائم کام کرنے کے لیے تو بہت جوش و خروش سے اٹھتے ہیں, مگر ہوتا یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ کچھ دن کے بعد اس کام کو ادھورا چھوڑ دیتے ہیں. تو جو کام لے کے چلیں پراپر وے میں لے کے چلیں, سب کو ساتھ لے کے چلیں, آپس میں کوئی ایک مطلب پلیٹ فارم کو ایک مطلب پہلے ایک منزل تعین کر لیں, اور اس کے بعد اس کی جانب بڑھیں. تنظیم یا کوئی بھی آرگنائزیشن وہ ایک منزل تک پہنچنے کا ذریعہ ہوتا ہے, ہدف نہیں ہے. تو وہی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ آپ اس جانب جب بھی جائیں, جب بھی کوئی کام کریں, پراپر وے میں مستقل مزاجی کے ساتھ سب کو ساتھ لے کے چلتے ہوئے. میرا یہی پیغام تھا. بہت شکریہ جی, ویب سائٹ کی طرف سے اور ISO کے نوجوانوں کی طرف سے ہم تہ دل سے آپ کے مشہور ہیں, اور اللہ تعالیٰ بصدقہ محمد وآل محمد آپ کی آواز میں اور آپ کے پیغام میں اور بہت شکریہ.